اگر بیوی دین میں موافق ہے تو رفیق حیات ہے، اور اگر وہ دین کی دشمن ہے تو پھر لطیفہ حیات ہے، تماشا ہے۔ ایسا بہت سارے بزرگان دین کی بیویاں ہونا فرمان ہوتی ہیں۔ مرزا مظہر جانے جانان رحمت اللہ علیہ، جو آخری ولی ہے دہلی کے، ان کی گھر والی بڑی نافرمان تھی۔ وہ اتنی سرکش اور باغی تھی کہ کہتے اس سے اپنے ماں باپ اور بہن بھائی گھر چھوڑ کے بھاگے تھے۔ مرزا صاحب کو الہام ہوا کہ اس سے نکاح کر لو تو عیش کرو گے۔ مرزا صاحب نے اس سے نکاح کیا تو جب دیکھتی کہ مرزا صاحب گھر آ رہے تو اس دروازہ بند کر لے گی۔ یہ باہر سے پیٹتے تھے، وہ اندر چپی بھی پڑے تھے۔ ایک دن مرزا صاحب کئی کرامت کے ظہور میں آئے، ہوا میں اڑ گئے۔ تو اس نے دیکھا کہ مرزا صاحب گھر آئے تو کہنے لگی تو بھی پیر بنا ہوا ہے، آج میں نے ایک کو دیکھا کہ ہوا میں اڑ رہے تھے۔ مرزا صاحب غریب نے بڑے دھیمی آواز سے کہا کہ وہ تو میں تھا، کس لیے سورین ٹیڑے ٹیڑے ہو رہے؟ پہلے کہہ رہا پراٹھی کاغذ میں دیکھے تھوڑے اللہ۔ یعنی نیک خصلت عورت سے گزارا کرنا تو ہے، بد خصلت سے گزارا کرنا یہ مشکل کام، اور یہ آزمائش ہے۔ اللہ،